الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है कि اليوم أكملت لكم دينكم، आज के दिन मैंने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया। وأتممت عليكم نعمتي، और मैंने इत्माम कर दिया, पूरे कर दिए मैंने तुम्हारे ऊपर अपनी नियामतें। ورضيت لكم इस्लाम दीना, और मैं राजी हो गया तुम्हारे इस्लाम को दीन अपनाने से, तुम्हारे इस्लाम को रिलीजन एज अ वे ऑफ लाइफ अपनाने से मैं राजी हो गया। आई हैव अप्रूव्ड फॉर यू इस्लाम एज अ रिलीजन। अच्छा, अब इसके बाद अल्लाह है फमन इज़्तुर्रा, अब वो शख्स जो मजबूर हो गया, ठीक है। इसने यहाँ पे लिखा है इस फोर्स, ठीक है। इज़्तुर्रा, जो मजबूर हो गया, ठीक है। ये इज़्तिरार से बन गया, इज़्तिरार है ना, इज़्तिरार। फमन इज़्तुर्रा फी मखमसतिन, जो फोर्स को हो गया, मजबूर हो गया, जो भूख की वजह से। फी मखमसतिन, मखमसतिन, ठीक है। मखमसा का मतलब हो गया ऐसी भूख कि पेट पीठ की तरफ दस जाएगा। पेट जो है वो कमर की तरफ दस जाएगा, इतनी भूख लगती है कि दर्द होता है पेट में न खाने से, मतलब शदीद हंगर। मखमसतिन गैर मुतजानिफिन लिइस्म, नॉट इंक्लाइनिंग टू सिन। इंसान को जो है वो मुतजानिफ नहीं हो, वो गुनाह की तरफ मेलान नहीं रखता होगा। मुतजानिफ बोलते हैं इंक्लिनेशन होना, मेलान होना, ठीक है। गुनाह की ओर जो है माइल हो जाना, उसको ये नहीं होगा। मेलान उसको बोलते हैं उर्दू में, लफ्ज़ मेलान। फ़इन्नल्लाह गफूर रहीम, बस जो अल्लाह ताला है वो बख्शने वाला और रहम करने वाला है। ठीक है, हम पढ़ेंगे अभी सारी आयत पहले से जो हमने कल से पढ़ी थी। अ, देखिए, हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु, तुम पे हराम कर दिया गया क्या, मुर्दार, वद्दम, और खून ऐसी, और खिंजीर का गोश्त, वलहमुल खिंजीर, ठीक है। और जिस पे अल्लाह के सिवा दूसरे का नाम पुकारा गया हो, वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिही, ऐसी। वल मुनखनिकतु, जो गला घोटने से मर गया होगा, उसको मतलब स्ट्रैंगल टू डेथ, गला घोटा हुआ मर गया होगा, ऐसी। वल मौकूदतु, जो किसी जरब से मर गया होगा, जरब मतलब किसी हिट से मर गया होगा वो, ठीक है। सिर पे आया पत्थर या किसने लाठी से मार दिया सिर पे, वो मर गया, ऐसी। फिर क्या है, वल मुतरद्दियतु, जो मतलब ऊंची जगह से गिरकर मर गया होगा। फेटल इल फॉल, उसको हो गया होगा फेटल फॉल, गिर गया किसी चढ़ाई से नीचे, किसी हाइट से वो मर गया, ऐसी वो भी हराम खाना है। ऐसी कौन, वो नतीहतु, जो किसी के सींग मारने से मरा होगा, ठीक है। फिर उसके बाद ने कहा कि वमा अकल सब, वो से दरिंदों ने फाड़ कर रख दिया होगा, वमा अकल, उसको खाया होगा, फाड़ दिया होगा दरिंदों ने, है ना। फॉर एग्जाम्पल शेर ने हट कर दिया डियर को, फाड़ दिया उसको, अब मैं आ गया, मैं देख रहा हूँ जंगल में आधी डियर कटी हुई है, मैं खा सकता हूँ? नहीं, वो हराम है। इल्ला मा ज़क्कैतुम, लेकिन उसे तुम ज़बह कर डालो तो हराम नहीं। वो हम देखेंगे इसके बाद क्या मतलब इसका है। वमा ज़ुबिह अला नुसब, और जो कुछ आस्थानों पे ज़बह कर दिया जाएगा। नुसब बोलते हैं स्टोन अल्टर से कुछ लिखा है, यानी कि पत्थरों के सामने, आस्थानों के सामने, ठीक है। और फिर वो तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, और ये भी कि तुम कुरआ के तीरों के जरिए फाल गिरी करो। कुरआ के तीरों के जरिए तुम फाल गिरी करो, यू सीक डिवीजन बाई डिवाइडिंग एरोज, डिवाइनिंग एरोज, डिवाइडिंग नहीं, डिवाइनिंग एरोज। वो हम देखेंगे वो फाल गिरी क्या होती है, जो कि ठीक है, शिरक है। ज़ालिकुम फिस्क, ये सब गुनाह है। फिर बाकी अलियौम यइसल्लज़ीना कफ़रू मिन दीनिकुम, आज के दिन जो कुफ़ार है वो तुम्हारे दीन से जो है नाउम्मीद हो गए। फ़ला तख़शौहुम वख़शौन, तुम ना डरो उनसे, तुम डरो मुझसे। बाकी पढ़ लिया हमने यहाँ से। देखिए, पहले ही जो इस आयत में हमें समझ आ गया कि जो हम पे हराम है उसमें से पहली खून है, खिंजीर है, और जिसको अ, अल्लाह के सिवा दूसरे के नाम पुकारा गया होगा उसको, ठीक है। इसे यहाँ लिखा है, या इन मुहर्रमात का जिक्र शुरू हो रहा है जिनका हवाला सूरत के आगाज में दिया गया था ना। इल्ला मा युतला अलैकुम, याद है आपको क्या पढ़ा था हमने? देखिए, उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम, तुम्हारे ऊपर जो कॉड्रप्ट द ग्रेजिंग लाइफ स्टॉक, कॉड्रप्ट ना जो चार टांगों पे चलते हैं, मवेशी। इल्ला मा युतला अलैकुम, एक्सेप्ट जो तुम्हें हम बोलेंगे, तिलावत कर देंगे, वो हराम है। आया उसके बाद वो हराम कौन है, ठीक है। कल हमने कहा था जो जू नाब होंगे, जो कैनाइंस वाले होंगे,
और जो ज़ू मिखलब होंगे, पंजे वाले होंगे, वो हराम है। ज़ू नाब कैनाइंस वाले जानवर, और ज़ू मिखलब कौन, परिंदे, वो हराम है। फिर उसके बाद हमने ये पढ़ा यहाँ तक। उसके बाद गला के बारे में पढ़ा था हमने कल, ठीक है। इसने यहाँ लिखा है एक अच्छा नोट, देखिए इसने यहाँ पे लिखा है कि बंदूक का शिकार किए हुए जानवर के बारे में उलमा के दरमियान में इख्तिलाफ है। इमाम शौकानी ने इस एक हदीस से इस्तेदलाल करते हुए बंदूक के शिकार को हलाल करार दिया है। यानी अगर बिस्मिल्लाह पढ़कर कोई गोली चलाई गई और शिकार ज़बह से पहले ही मर गया, ठीक है, तो उसका खाना इस कौल के मुताबिक हलाल है। उसमें वो एक हदीस देते हैं, इमाम शौकानी बोलते हैं कि वो मानते हैं तीर साहबा, वो बोलते हैं बिस्मिल्लाह, वैसे उसके बारे में दलील मिल जाती है। इसमें इख्तिलाफ है उलमा के दरमियान में फिर भी। अच्छा, फिर यहाँ पे जो फिफ्थ पॉइंट आ गया ना, जो किसी वल मुतरद्दिय जो आ गया, जो मतलब किसी हाइट से था और वो गया नीचे मर गया फिर किसी हाइट से, ठीक है। इस आयत का शान नुज़ूल क्या है? इस आयत का शान नुज़ूल अल-यौम अकमल, बोलते ना कि कुरान की आखिरी आयत है, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, लेकिन ज़्यादा सही रहा है कि जो आखिरी आयत कुरान की है वो इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह है, ये नहीं है। इसमें थोड़ा इख्तिलाफ है इस मसले में। अच्छा, चाहे खुद गिरा हुआ हो या किसी पहाड़ ने पहाड़ वगैरह से धक्का दिया गया उसको, उसको बोलते हैं मुतरद्दिया। फिर नतिहा पढ़ा हमने, ठीक है। या वे नतिया जो वो मंतूहा के माना में है, ठीक है, ये आप लिखिए इसको, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो ये नतिया है ना, जिस गोल्ड बाई हॉर्न, उसको मतलब सींग घुसाया किससे और मर गया, उसको बोलते हैं क्या, उसको बोलते हैं नतीहा, बेमानी मंतूहा, यहाँ पे है ना मफूल के वजन पे, मंतूहा। मंतूहा मतलब हो गया इसको सींग घुसाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो सेवेंथ पॉइंट यहाँ पे आ गया ना, ये देखिए आप, सेवेंथ पॉइंट यहाँ पे क्या आ गया था हमें, कि जिस दरिंदों ने फाड़ दिया गया हो, दरिंदों ने फाड़ा होगा, वो मा अकल सब, जो दरिंद जैसे चीता होगा या शेर होगा या जो है हाइना होगा, उसे फाड़ दिया होगा, ठीक है। अपने जू नाब वाले जो होंगे, जो कैनाइंस वाले होंगे, उसे खाया होगा और वो मर गया हो। जमाने जाहिलियत में मर जाने के बावजूद इस जानवर को खाया जाता था, लेकिन इस्लाम ने कहा कि ये सब पता है, ये सब हार्मफुल है हमारे लिए, इसमें हो सकते हैं पैथोजन वैथोजन से इंसान बीमार हो सकता है। फिर जब खून निकल जाएगा तो ऐसा मसला हो जाएगा। जब फॉर एग्जाम्पल कोई मर गया ऐसी स्ट्रैंगल टू डेथ, किसी को गला घुट गया, कोई जो गिर गया उसको सिर पे कोई हिट हो गया, ऊपर से हाइट से गिर गया, उसको हॉर्न घुस गया, इन सब में इन्फेक्शन हो सकता है अगर इंसान खाएगा, और उसको पैथोजन्स मसला डिजीज कॉज कर सकते हैं उसके अंदर। पता है, ये एवरी हराम थिंग इज क्या, हार्मफुल। उसके बाद वो, फिर क्या है यहाँ पे, वो अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, वो अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, लेकिन यहाँ है ना कि इल्ला मा ज़क्कैतुम, ठीक है, एक्सेप्ट व्हाट यू स्लॉटर्ड, लेकिन उसे तुम ज़बह कर डालो तो हराम नहीं। देखिए, जमहूर मुफस्सिरीन के नज़दीक ये इस्तिस्ना तमाम मज़कूरा जानवरों के बारे में, यानी कि मुनखनिका, मौकूदा, मुतरद्दिया, नतीहा, जितने भी आगे ये सारे, ठीक है, और दरिंदों का खाया हुआ, वो माकल सब वो भी, ठीक है। अगर तुम उन्हें इस हाल में पालो कि उनमें ज़िंदगी के आसार मौजूद हो, और फिर तुम्हें उन्हें शरई तरीके से ज़बह कर लो, तो तुम्हारे लिए उनका खाना हलाल होगा। ज़िंदगी की अलामत यह है कि ज़बह करते वक्त जानवर जो है फड़के और टांगे मारे, अगर छुरी फेरते वक्त ये इस्तराब और हरकत ना हो तो समझ लो कि मुर्दा है। ज़बह का शरई तरीका यह है कि बिस्मिल्लाह पढ़कर तेज़ धार ले तेज़ आले से उसका गला इस तरह काट दिया जाए कि रग कट जाए, ठीक है। ज़बह के अलावा नहर भी मशरू है, जिसका तरीका यह है कि खड़े जानवर के लिए के लबे पर छुरी मारी जाए, इससे उनको कहते हैं नहर, खड़ा से ऐसे मार देते, जिससे नरखुरा और खून की खास रगें कट जाती है और सारा खून बह जाता है। इन शॉर्ट, अगर मैं देख रहा हूँ इनमें से कोई भी जानवर है, मुनखनिका, मौकूदा, मुतरद्दिया, नतीहा, या खाया हुआ वाइल्ड एनिमल्स का खाया हुआ, लेकिन मुझे लगा उसमें जान के आसार है, किसको हिट हो गया सिर पे क्या पत्थर, मुझे पता है मर जाएगा 5 मिनट के बाद, अब वो छर कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल वो ऐसे कर रहा है, वो बोल रहा है कि मुझे मरना है अब, तो उस दिवस को हम मार देंगे। अगर उसको मारेंगे ना, वो मतलब बहुत मूवमेंट कर रहा है उस टाइम पे, तकलीफ उसको हो रही है मरने से, क्योंकि वो जिंदा ही है ना, उसमें जिंदगी आसान नहीं रहे, तो वो खाना क्या है, जमहूर उलमा के नजदीक हलाल। और वो बोलते हैं वही से मुराद है, इल्ला मा ज़क्कैतुम, एक्सेप्ट व्हाट इज स्लॉटर्ड।
ٹھیک ہے، لیکن جب وہ مر گیا ہوگا، ہم سلوٹر کر رہے ہیں، اس کو کیا بولیں گے؟ سلوٹر بولیں گے تو مرا ہوا ہی تھا، وہ اس حکم میں آئے گا کہ وہ حرام ہے. ٹھیک ہے. اور حدیث میں آ گیا کہ چاقو بہت تیز رکھنی ہے، بلکہ حدیث میں کیا لفظ آ گیا ہے، فلیرح ولیرح ولیحد احدکم شفرتہ ولیرح ذبیحتہ. تو میں سے ایک شخص چاہیے کہ وہ اپنا جو بلیڈ ہوگا، جو تلوار، سوری یہ چاقو ہوگی، وہ بہت تیز کرے، تاکہ وہ راحت پہنچائے کس کو؟ اپنے ذبیحے کو. اور اس سے پہلے آ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے احسان ہر چیز میں لکھ لیا ہے. ان اللہ كتب الاحسان على كل شيء فاذا ذبحتم فاحسنوا الذبح. جب تم ذبح کرو گے تم اچھے سے ذبح کرنا، اس کو بولتے ہیں احسان. کوئی بھی چیز اچھے سے کرنا. ٹھیک ہے، اپنا جو ہے نا پورا پوٹینشیل لگا دینا اس چیز میں، اور پورا پرفیکشن کے ساتھ وہ کام کرنا. اس کو بولتے ہیں کیا؟ اتقان یا احسان اس کو بولتے ہیں. ایکسپرٹائز کے ساتھ کوئی بھی کام کرنا چاہیے. انسان جو بھی کام کرتا ہے اس میں ایکسیپشنلی ایکسپرٹائز حاصل کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کو پسند بھی ہے یہ چیز. ان اللہ يحب اذا عمل احدكم عملا ان يتقنه. اللہ تعالیٰ کو پسند ہے جب بندے میں سے کوئی بندہ کوئی عمل کرتا ہوگا تو بالکل ایکسپرٹائز کے ساتھ ود پیشن وہ کام کرتا ہوگا. اس کے بعد اب دیکھیے، اب ہے نا یہ وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ کے دو معنی یہاں بیان کیے گئے. ایک تیروں کے ذریعے تقسیم کرنا، تقسیموں یو سیک ڈویژن، تیروں کے ذریعے سے، بالازلام بائی ڈیوائننگ ایروز. یا تیر دوسرا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تیروں کے ذریعے قسمت معلوم کرنا. یا تو تقسیم کرنا، تمہیں اتنا ملے گا، تمہیں اتنا ملے گا، تیروں کے ذریعے سے ایسا بولنا. یا جو ہے قسمت معلوم کرنا، تمہاری فیٹ کیا ہوگی، تمہاری قسمت کیا ہوگی. پہلے معنی کی بنا پہ کہا جاتا ہے کہ کہ جوئی وغیرہ میں ذبح شدہ جانور کی تقسیم کے لیے یہ تیر ہوتے تھے، جن میں جن میں کسی کو کچھ مل جاتا، کوئی محروم رہ جاتا. ٹھیک ہے. دوسرے معنی کے رو سے کہا گیا کہ ازلام سے مراد تیر ہے جن سے وہ کسی کام کا آغاز کرتے وقت فال لیا کرتے تھے. مجھے کوئی کام کرنا ہے، میں فال لوں گا، مطلب وہ کیا ہو گیا؟ فال لینا. اس کو بولتے ہیں فال گیری کرنا. انہوں نے تیر، تین قسم کے تیر بنا رکھے تھے. ایک تھا تیر افعل، ایک تھا لا تفعل. دیکھیں، تو تیر تھے نا، تیر کے تین ٹائپس تھے. ایک تھا افعل لکھا تھا ایک کے اوپر، افعل ہو گیا تم کرو. ایک پہ لکھا تھا ان لوگوں نے لا تفعل، تم مت کرو، تیروں کے اوپر. اور تیسرے میں کچھ نہیں ہوتا تھا، مطلب نیوٹرل. ٹھیک ہے، زیرو. افعل، لا تفعل، اور کچھ بھی نہیں تیسرے تیر میں. افعل والا تیر نکلا تو وہ کام کر لیا جاتا تھا. اگر لا تفعل والا نکلتا تو نہیں کرتے تھے. میں رکھ دیا ڈبے میں بہت سارے تیر، ایک پہ لکھ دیا لا تفعل، ایک پہ لکھ دیا افعل، ایک پہ کچھ نہیں لکھ دیا. شفل کر دیا، اٹھا دیا اس سے کوئی تیر اور لگا دیا، دیکھا وہ کون سا تیر تھا. تو ویسے ہی. اور تیسرا تیر نکل نکل آتا تو دوبارہ فال نکال دیا. تیسرا تیر اگر نکلتا نا، مطلب یہ والا جس میں کچھ لکھا ہی نہیں ہوتا، تو بولتے دوبارہ کرنا چاہیے ہمیں ٹرائی. تو ایسے یہ لوگ پروبیبلٹی کی بنیاد پہ دیکھتے تھے، اس کی پروبیبلٹی کیسی آئی، اسی بنیاد پہ ہم کریں گے کیا؟ اپنا ڈیسائیڈ، فیصلہ. حالانکہ بھائی کوئی تعلق ہے ہی اس کا اس کے ساتھ، تو بولتے ہیں اسے کچھ ہوتا ہے. اب دیکھیے، جب انسان سوچتا ہے اس چیز سے کچھ افیکٹ آئے گا، جبکہ نہیں آتا افیکٹ، پتہ ہے سائنٹیفکلی پتہ ہے اسے افیکٹ کچھ نہیں آتا ہے، تو اس کو بولتے ہیں شرک. کیونکہ یہ سپرسٹیشن ہے، اس کا کوئی کاز نہیں ہے، حقیقی سبب اس کا نہیں ہے. اور اگر انسان نے بول دیا کہ اللہ تعالیٰ ہی نے بنا دیا یہ کاز، تو وہ شرک اصغر کر رہا ہے. لیکن اگر وہ بولا ہے سچ میں اس میں ہے کچھ طاقت اپنی یہ چیز کرنے میں، تو پھر کیا مسئلہ ہوگا؟ وہ اس کو بنا رہا ہے نا خدا، مطلب وہ بول رہا ہے یہ ڈیسائیڈ کرے گا مجھے کہاں جانا ہے. تو اتنا بڑا شرک ہے، شرک اکبر کی ہو جائے گا وہ پھر. اچھا، یہ بھی گویا کہانت اور استمداد بغیر اللہ کی شکل ہے کہ نہیں؟ کہانت ہے یا استمداد بغیر اللہ، اللہ کے سوا کسی اور سے مدد مانگنا، استمداد بغیر اللہ کی یہ شکل ہے. میں لکھوں یہاں پہ استمداد، استمداد بغیر اللہ. اچھا، اس لیے اسے بھی حرام قرار دیا گیا. استفہام کے معنی طلب قسمت ہے، یعنی استقسام. استقسام، استفہام نے استقسام ہے نا. وہ ان تستقسموا، استقسام سے بن گیا کسے؟ استقسام. استقسام، استقسام. اور استقسام کا مطلب ہوتا ہے کیا؟ قسمت، طلب قسمت. آئی وانٹ قسمت، ٹو سیک قسمت.
या टू सीक डिविजन यहाँ पे लिखा है, अच्छा। यानी तीरों से किस्मत तलब करना, तस्तकसिमू तुम किस्मत तलब करते हो, बिल अजलाम बाय डिवाइनिंग एरोस। उन एरोस पर कुछ लिखा होता है, उसके जरिए से इफ़अल लिखा होता है, ला तफ़अल लिखा होता है, और कुछ नहीं लिखा होता है। तो ये क्या है? ये शिरक है, ठीक है। उसके बाद जाएंगे नीचे। यस का वो सवाल करते हैं आपसे, मादा उहिल्ल लहुम, कि उनके लिए हलाल क्या है। कुल उहिल्ल लहुम तय्यिबात, आप कह दीजिए उनके लिए हलाल है पाक चीज़ें, ठीक है। वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह, और जो कुछ तुम जानते हो, मिनल जवारिह, ऑफ योर हंटिंग एनिमल्स। जवारिह इसने यहाँ पे क्या लिखा, हंटिंग एनिमल्स। तो जवारिह का मतलब हो गया शिकारी जानवर, जख्मी करने वाला। हाँ, जख्मी करने वाला। जुर्ह, जुर्ह बोली शायद जख्म को, जवारिह बोलते हैं इसको जो जख्मी करने वाले होंगे, या जो जान शिकारी जानवर होंगे। जारिह इसको आता है सिंगुलर फॉर्म, क्या आता है? जारिह, जख्मी करने वाला, ठीक है। जवारिह इसका जमा आता है। सही होते हैं, फॉर एग्जांपल कुत्ता है, वो हंटिंग में है ना, वो जवारिह में आता है। वमा अल्लम तुम, एंड व्हाट यू हैव टॉट, जो तुम्हें सिखाया है, ऑफ योर हंटिंग एनिमल्स, उनको तुम्हें सिखाया है, मतलब अपने हंटिंग एनिमल्स को। मुकल्लिबीन, वंस हु ट्रेन एनिमल्स टू हंट। मुकल्लिबीन का मतलब होता है शिकार पर छोड़ने से पहले उनको शिकार के लिए सुधाया गया होगा। सुधारने का मतलब क्या है? जब उसे शिकार पर छोड़ा जाए तो वो दौड़ता हुआ जाए, जब रोक दिया जाए तो रुक जाए, और बुलाया जाए तो वापस आ जाएगा। या जो उसको बोलते हैं काम करो, वैसे काम करते हैं। वंस हु ट्रेन एनिमल्स टू हंट, वो ट्रेन दी जाती है, रुक जाओ रुकता है, चलो वो चलता है, शिकार करो शिकार करते हैं। तो वैसे ही तुअल्लिमूनहुन्ना, तुम सिखाते हो उन सबको, मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह, जो कुछ तुम्हें अल्लाह ने सिखाया है। कैसे हम सिखा पाते हैं जानवरों को, जब हमारे पास दिमाग है अपना, कॉग्निशन हमारे पास है। बिमा अल्लमकुमुल्लाहु फकुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, बस तुम खाओ जो कुछ तुम, जो मिम्मा ऑफ व्हाट दे कैच फॉर यू, जो कुछ वो तुम्हारे लिए पकड़ेंगे। अमसक हो गया पकड़ना, वो तुम खाओ। वज़्कुरुस्मल्लाहि अलैहि, तुम उस पे अल्लाह का नाम पढ़ो। वत्तकुल्लाह, तुम डरो अल्लाह ताला से। इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, बेशक जो अल्लाह ताला है वो जल्दी हिसाब लेने वाला है। हम फिर से पढ़ेंगे, आयत थोड़ी मुश्किल है, ये थोड़ी मुश्किल है, हाँ मुझे लगता है ये। देखिए, यसअलूनका माज़ा उहिल्ल लहुम, वो सवाल करते हैं आपसे उनके लिए क्या हलाल है, ठीक है। कुल उहिल्ल लहुमुत तय्यिबात, आप कह दीजिए कि तमाम पाक चीज़ें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई है। वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह, और जिन शिकार खेलने वाले जानवरों को तुमने सुधार रखा है। वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह मुकल्लिबीन, जिन्हें तुम थोड़ा बहुत वो सिखाते हो। तो अल्लिमूनहुन्ना, ट्रेन करते हो, सिखाते हो उनको, मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह, जिसकी तालीम तुमको अल्लाह ने दी है, दे रखी है। उसके बाद फ़कुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, बस शिकार करो वो तुम्हारे लिए पकड़ कर अ, रोक रखे, ठीक है। बस जिस शिकार को वो तुम्हारे लिए पकड़ कर रोक रखे, तो तुम उसे खाओ। फ़कुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, जो कैच करेंगे वो। फिर क्या, वज़्कुरुस्मल्लाहि अलैहि, और उस पर अल्लाह का नाम का जिक्र किया कर लिया करो। इन अल्लाह सरीउल हिसाब, बेशक अल्लाह ताला जो है वो जल्दी हिसाब लेने वाला है, वो सुरअत के साथ, स्विफ्टली जल्दी हिसाब लेने वाला है वो। अब पढ़ेंगे हम इसका तफसीर। तो जवारह पढ़ा हमने, ना जवारह किसको बोलते हैं, जारिह की जमा है, ठीक है। अ, ठीक है। जो कासिब कमाने वाला के माना में भी आ जाता है। जारिह का की जो है, जवारिह, ठीक है, ये जारिह की जमा आती है जो कासिब कमाने वाले के माना में है। कासिब कमाने वाला, ठीक है। मुराद शिकारी कुत्ता या बाज या चीता या ठीक है, कुछ है शिकरा कुछ, और दीगर शिकारी परिंदे और दरिंदे। वह शिकारी वाइल्ड, शिकारी जो परिंदे होते हैं ना, हंटिंग एनिमल्स इन शॉर्ट, हंटिंग बर्ड्स या हंटिंग एनिमल्स जो होंगे, उनको बोलते हैं जवार, ठीक है। और मुकल्लिबीन का मतलब होता है क्या, जिनको मतलब शिकार पे छोड़ने से सुधारा गया होता है, ट्रेन किया होता है, ऐसे बोला शिकार कर दो, उनको ट्रेन किया होता है, रुक जाओ चलो, वैसे पता होती है उनको। ठीक है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट यहाँ पे आ गया, कि उस पे तुम अल्लाह का नाम लिया करो, ठीक है। अरे यहाँ पे के फकुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम वज़्कुरू स्मल्लाहि अलैहि, यानी कि
ایسے سدائے ہوئے جانوروں کا شکار کیا ہوا جانور دو شرطوں کے ساتھ حلال ہے، ورنہ وہ حلال نہیں ہے۔ یہاں پہ دو کنڈیشنز ہیں۔ ایک یہ کہ اسے شکار کے لیے چھوڑتے وقت بسم اللہ پڑھ لی گئی ہو۔ شکار کے لیے میں چھوڑ رہا ہوں اپنے ہنٹنگ اینیملس کو، بسم اللہ پڑھ رہا ہوں پہلے میں، نمبر ون شرط۔ نمبر دو شرط، دوسرے کے شکاری جانور شکار کر کے اپنے مالک کے لیے رکھ چھوڑے اور اسی کا انتظار کرے، خود نہ کھائے گا وہ، مطلب وہ اتنے ٹرین ہوں گے نا، مکلبین اس لفظ آگے اتنے ٹرین ہوں گے، وہ خود نہیں کھائیں گے، اور یہ ہمارے مالک کو دینا ہے، وہ ہمیں خود دے گا اور کھانا۔ تو ویسے حتیٰ کہ اگر اس نے اسے مار بھی ڈالا ہو، تب بھی وہ مقتول شکار شدہ جانور حلال ہوگا، بشرطیہ کہ اس کے شکار میں سدھائے اور چھوڑے ہوئے جانوروں کے علاوہ کسی اور جانور کی شرکت نہیں ہونی ہوگی۔ ٹھیک ہے، بس وہی سدھایا ہوا، مطلب چھوڑا ہوا ٹرین جانور اس کو شکار کر رہا ہے، خود نہیں کھا رہا ہے، اور اس کو بسم اللہ پڑھ کے چھوڑ دیا گیا ہے، پھر وہ حلال رہ جاتا ہے۔ کسی بخاری میں اس کے بارے میں آ گیا کتاب الصید میں، یا صحیح مسلم میں کتاب الصید، صحیح بخاری میں کتاب الذبائح، ذبائح والصید، ٹھیک ہے۔ ذبح ہو گیا، یہ ذبح کیسے کرنا ہے، صید ہنٹنگ کے بارے میں جو احکام صحیح بخاری میں ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ جو فورتھ پوائنٹ آ گیا وہ اگلی آیت کا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں، الیوم احل لکم الطیبات، آج کے دن تم پہ حلال ہو گئے پاک چیزیں، وطعام الذین اوتوا الکتاب، اور اہلی کتاب یا جن کو کتاب دی گئی ان کا جو کھانا ہے، حل لکم، وہ تمہارے لیے حلال ہے، لوفل ہے، تم وہ کھا سکتے ہو، وطعامکم حل لہم، اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، یعنی کہ تم ان کا کھانا کھا سکتے ہو، تمہارا کھانا کھا سکتے ہیں، مسئلہ نہیں ہے کھانے میں۔ والمحصنات من المؤمنات، اور جو ان میں چیسٹ وومن ہوں گے، چیسٹ وومن جو ان میں سے ہوں گی فرام بلیورس، وہ تمہارے لیے حلال ہے، ان میں سے نہیں، مطلب چیسٹ وومنس جو بلیورز ہوں گی، مومن، مومن پاک دامن عورتیں، ان سے نکاح کرنا کیا ہے، حلال۔ والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب، اور وہ چیسٹ وومن، وہ پاک دامن عورتیں جو اہل کتاب میں سے ہوں گی، تم ان سے نکاح کر سکتے ہو، من قبلکم، تم سے پہلے، ٹھیک ہے، الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی، یہودی یا نصارہ، ان کی عورتوں سے نکاح کر سکتے ہیں۔ اذا آتیتموہن اجورہن، جب تم ان کو ان کے برائڈل ڈیوز دو گے، ان کا جو مہر ہے وہ دو گے تم ان کو، محسنین، لیکن وہ ہونی چاہیے کیا، پاک دامن، غیر مسافحین، وہ بدکار نہیں ہونی چاہیے، ولا متخذی اخدان، نہ ہی وہ بوائے فرینڈس رکھنے والے ہونے چاہیے۔ متخذی اخدان کا مطلب ہوتا ہے بوائے فرینڈس، یہ قرآن کا سے لفظ کیا گیا ہے، یا سیکرٹ لورز جن کو بولتے ہیں متخذی، کیا پکڑنا، اقدان بولتے، اقدان بولتے ہیں سیکرٹ لورز کو، اور نہیں ہونا چاہیے وہ چیز، وہ نہیں ہونی چاہیے جو ہے غیر مسافحین، مطلب فاحشہ عورتیں، ولا متخذ اخدان، اور نہ ہی وہ سگریٹ لورز پکڑنے والے ہونی چاہیے۔ ومن یکفر، اور جس نے کفر کر دیا، ومن یکفر بالایمان، ایمان کے ساتھ، ٹھیک ہے، فقد حبط عملو، بتحقیق اس کی ساری اعمال جو ہے وہ برباد ہو گئی، وہ فی الآخرۃ من الخاسرین، اور آخرت کے اندر وہ خسارہ کرنے والوں میں سے کم تھا۔ رپیٹ کریں گے اس کو، دیکھیے یہ جو آیت ہے، لیکن جو اہل کتاب میں شرک کرنے والے ہوں گے ان سے نکاح نہیں کرنا ہے۔ قرآن بولتے ہیں نا، ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبتکم، یعنی کہ مومن بندہ جو ہے وہ بہتر ہے کسی آزاد مشرک سے، اگر تمہیں اچھا بھی لگے گا مشرک، یا مومن بندی جو ہے وہ بہتر ہے آزاد مشرکہ سے، ٹھیک ہے۔ لا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن، تم مت کرو ان سے نکاح جب یہاں تک وہ ایمان لائے، مشرک جو ہوں گے۔ اب دیکھیں گے ہم یہاں تھوڑا اچھے سے سمجھنے والی آیت، دیکھیں، اہلی کتاب کا وہی ذبیحہ حلال ہوگا جس میں خون بہہ گیا ہوگا، گویا اس کا مشینی ذبح حلال نہیں ہوا، کیونکہ اس میں خون بہنے کی ایک بنیادی شرط مفقود ہے۔ اگر کوئی اہل کتاب یہود و نصارہ میں سے کوئی شخص جو خالی ایک اللہ کو مانتا ہے، وہ بسم اللہ کر کے اللہ کا نام لے کے ذبح کرتا ہے، تو وہ کھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اہل کتاب کا ذبیحہ بھی جو ہے وہ جائز ہے کھانا۔ اس کے بعد نمبر دو چیز، اہلی کتاب کی عورتوں سے نکاح کی اجازت کے ساتھ ایک تو پاک دامن کی قید ہے، جو آج کل اکثر اہل کتاب کی عورتوں سے مفقود ہے، پتہ ہی ہے وہ کتنے زیادہ جو ہے فاحشہ عورتیں ہوتی ہے۔ دوسرے، اس کے بعد فرمایا گیا جو ایمان کے ساتھ کفر کرے، جو ایمان کے ساتھ کفر کرے، اس کے عمل برباد ہو گئے،
اس سے یہ تنبیہ مقصود ہے کہ اگر ایسی عورت سے نکاح کرنے میں ایمان کا ضیاع کا اندیشہ ہوگا کہ تمہارا ایمان ضائع ہو جائے گا، تو بہت خسارے کا سودا ہوگا۔ اور آج کل اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح میں ایمان کی جو شدید خطرات لاحق ہوتے ہیں محتاج وضاحت نہیں ہے۔ در حالانکہ ایمان کو بچانا فرض ہے، ایک جائز کام کے لیے فرض کو خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ اچھا پوائنٹ کہا اس نے، ایک جائز کام کے لیے فرض کو خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا ہے، اس لیے اس کا جواز بھی اس وقت تک ناقابل عمل رہے گا جب تک مذکورہ دونوں چیزیں مفقود نہ ہو جائے۔ لہذا آج کے اہل کتاب ویسے بھی اپنے دین سے بالکل ہی بیگانہ بلکہ بیزار اور باغی ہے۔ اس حالت میں کیا وہ واقعی اہل کتاب میں شمار ہو سکتے ہیں؟ ہے نا، وہ اپنے ان کو کوئی بلیف سسٹم نہیں ہوتا ہے اہل کتاب کے، ان کو پتہ ہی ہوتی ہے ہمیں کہ کتاب کون سی ہے، ریلیجس بک ہماری۔ واللہ اعلم۔ لیکن قرآن واضح اس کے بارے میں کیا بولتے ہیں؟ تم نکاح ان سے کر سکتے ہو، قید لگا دی ہے کس کی، کہ وہ ہونی چاہیے پاک دامن عورتیں، اور چاہے وہ نہیں ہونی چاہیے مطلب فاحشہ عورتیں جو سگریٹ لورز کو پکڑتی ہوں گی۔ اور اینڈ پہ آ گیا یہاں پہ، جس نے کفر کر دیا ایمان کے ساتھ، وہ میں یکفر بالایمان فقد حبط عملہ، ٹھیک ہے، وہ میں یکفر بالایمان فقد حبط عملہ، منکرین ایمان کے اعمال ضائع اور اکارت ہے، کیونکہ اس کا ایمان بھی ختم ہو سکتا ہے جس سے وہ نکاح کرے گا اس کی صحبت سے، کیونکہ صحبت جو اپنا اثر ڈال دیتی ہے۔ اور لائف پارٹنر جب ایسا ہوگا تو کتنا اثر پڑ سکتا ہے، جس حدیث میں آ گیا کیا، الرجل على دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل، ایک آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، اپنے دوست کے ریلیجن پہ ہوتا ہے، جیسا وہ کام کرتا ہے، وے آف لائف اڈاپٹ کرتا ہے، اس کا دوست بھی ویسا ہی وے آف لائف اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے یا افیکٹ ہو جاتا ہے، تو سیدھی سی بات ہے کتنا اثر پڑے گا ایک انسان کو۔ اس کے بعد یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا قمتم الى الصلاة، جب تم کھڑا ہو جاؤ نماز کے لیے، فاغسلوا وجوہکم، تو تم اپنے چہروں کو دو، پہلے یہاں کے چہرے کا ذکر، کیونکہ سٹارٹنگ میں جو ہاتھ انسان ہوتا ہے نا بسم اللہ، وہ فرض نہیں ہے، وہ سنت ہے، یہ بات سمجھنی ہے۔ پھر انسان کیا کرتا ہے، کلی کرتا ہے اور ناک میں پانی بھرتا ہے، یہ منہ میں شامل ہے، بعض علماء کے نزدیک، بعض بولتے ہیں منہ اور ناک میں شامل جو ہے وہ بھی سنت ہے، لیکن جو بولتے ہیں وہ فرض ہے، وہ بولتے ہیں منہ میں ناک اور منہ آتی ہے، اور صحیح رہا یہ بھی یہی ہے کہ منہ اور ناک میں کلی کر، میں کیا بولوں، منہ میں کلی کر ناک میں پانی بھر رہا ہے، کیا یہ منہ میں آ جاتا ہے، فیس میں آ جاتا ہے، تو اس کا دورہ میں فرض ہے، لیکن اسٹارٹنگ میں ہاتھ دھونا کیا ہے، سنت، وہ فرض نہیں ہے، اگر نہیں دھوئیں گے وضو آ جائے گا، لیکن ہاتھ اسٹارٹنگ میں نہیں دھویا، یا دھوئیں گے بھی اگر سنت کو فالو کر دیا، کلی کر دی، ناک میں پانی ڈال دیا، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں مضمضہ، کلی کرنے کو، پھر استنشاق، پانی بھرا ناک کے اندر، استنصار، پانی اتارا ناک سے، پھر جو ہے منہ دھویا 3 مرتبہ، ٹھیک ہے، اس کے بعد جب باز دھوتے ہیں نا، ہم نل ڈالتے ہیں یہاں سے لے کے یہاں تک ایسے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس ٹائم پہ ہاتھ دھونا فرض ہوتا ہے، جب اس انسان جو ہے باز دھوتا ہے نا اس ٹائم پہ ہاتھ دھونا فرض ہوتا ہے، اس ٹائم ہاتھ دھونا چاہیے پہلے ایسے ایسے، پھر بازو، ٹھیک ہے، اس لیے یہاں پہ پہلے چہرے کا ذکر آ گیا، فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، تم اپنے چہروں کو دو، وَأَيْدِيَكُمْ، تم اپنے ہاتھوں کو دو، إِلَى الْمَرَافِقِ، ایلبوز تک، یہاں تک، کہنیوں تک، وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، تم اپنے سروں کا مسح کرو، تم وائپ کرو اپنے سروں کا، وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اور اپنے پاؤں کو، اپنے جو ہے پیروں کو تم اینکلز تک جو ہے دو۔ اب پتہ ہے یہ جو شیعہ ہے نا وہ کیا پڑھتے ہیں یہاں پہ، وہ پڑھتے ہیں وَأَرْجُلِكُمْ، ٹھیک ہے، فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، ہے نا بِرُؤُوسِكُمْ، وہ بولتے ہیں یہاں پہ جو بے ہے یہ اسے معطوف ہے، تو یہ بھی آئے گا کیا، وَأَرْجُلِكُمْ، یعنی کہ پیروں کا بھی مسح کرنا ہے، پیروں کا بھی مسح کرنا ہے، آپ سمجھے کیسے، وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلِكُمْ، وائپ یور ہیڈس اینڈ وائپ یور فیٹ، لیکن یہاں پہ ارجلکم ہے نہ کہ ارجلکم، وہ یہاں پہ یہ غلطی کر دیتے ہیں، وہ ارجلکم الی الکعبین، اور تم اپنے پاؤں کو دو کہاں تک، اینکلز تک، وہ ان کن تم جنوباً، اگر تم ہوگے جنبی حالت کے اندر، ان دا سیریمونیل امپیورٹی تم ہوگے، فطہروا، تو اپنے آپ کو پاک کر دو، وہ ان کن تم مرضى، اگر تم بیمار ہوگے، او علی سفر، یا تم سفر کے اندر ہوگے، او جاء احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی ٹوائلٹ سے آ جائے گا، جو ہے اس کے بعد او لامستم النساء، یا پھر تم بش تقاضے پورے کرو گے عورتوں سے، فلم تجدوا ماء، پھر تم نہیں پاؤ گے پانی کو، فتیمموا، تو پھر تم تیمم کرو، سعیدا طیبا، پاک مٹی سے تم تیمم کرو،
ٹھیک ہے، فمسحوا بوجوہکم، تم مسح کر دو اپنے چہروں کا، وہ ایدیکم من، اور اپنے ہاتھوں کا اس سے، کسے؟ پاک مٹی سے، کلین ارتھ سے۔ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، نہیں چاہتا اللہ تعالیٰ کہ وہ تمہیں ڈال دے کسی ڈفیکلٹی کے اندر۔ اب پتہ ہے مسح کرنا مطلب اپنے موزے کے اوپر یا چمڑی کے موزے کے اوپر موضوع مسئلہ کر سکتے کہ نہیں؟ موضوع مسئلہ کر سکتے ہیں موضوع مسئلہ، لیکن وہ باریک نہیں ہونے چاہیے، بہت باریک، جو ہے نا فقہ جیسے حنفی فقہ میں جو قید بیان کی گئی ہے، مطلب کم سے کم چلنا چاہیے 3 4 میل وہ موزہ، وہ احتیاط لوگ بولتے ہیں، وہ حدیث میں ثابت نہیں ہے۔ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خف پہ مسا کرنا ثابت ہے 100%، مسیح کے موزے کے اوپر، ٹھیک ہے، اور صحابہ سے ملتا ہے، کس سے؟ جورب پہ مسا کرنا کا جواز ملتا ہے، یعنی کہ ساکس پہ۔ لیکن وہ پھر جو علماء جو اس میں تحقیق کرتے ہیں وہ بولتے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ جو موزہ ہوگا وہ موٹا، اگر پتلا ہوگا اس میں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اتنا پتلا کہ اس میں پانی اندر جا رہا ہے سیدھے ہی، مطلب آپ کو فیل ہو رہا ہے اندر پانی گیا، یا مسا کرنے کے ٹائم پہ، یا وہ بہت تنوع ہے، بہت باریک ہے، اس میں مطلب دکھ رہا ہے اپنا آپ کو اسکن، اس میں مسئلہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو باقی جورب مسا کرنے کی جواز ملتا ہے جورب پہ، یعنی کہ کس پہ؟ ساکس پہ، جو کس سے بن گیا ہوگا؟ کلوتھ سے۔ خف کیا ہوتا ہے؟ مسی کا موزہ۔ اور اب اسی موضوع پہ مسح کرنا، یا چمڑی کے موضوع پہ، یا جو ہے کپڑوں کے موضوع پہ، اگر انسان بولتے ہیں نہیں مجھے اللہ کو کے دین کو فالو کرنا ہے، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو دا مسح، آئی واش مائی فیٹ، تو وہ شخص اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی آسانی کو چھوڑ رہا ہے، وہ غلط کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی آسانی کو اپنانے میں اجر ملتا ہے انسان کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ ہم پہ کوئی مشکل آ جائے، جو بھی ہمیں وہ احکام بیان کرتے ہیں وہ ہماری آسانی کے لیے ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، نہیں چاہتا اللہ تعالیٰ تم پہ کوئی ڈفیکلٹی، اس لیے تو تیمم کر رہے ہیں ہمیں جب پانی نہیں ہوگا، ولیکن یرید لیطہرکم، لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ تمہیں پاک کر دے، ولیتم نعمتہ علیکم، اور تاکہ وہ اتمام کر دے، پوری کر دے وہ اپنی نعمتیں تمہارے اوپر، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ ٹھیک ہے، یہ تھی یہ والی آیت، اب پڑھیں گے ہم یہ پہلے ہی۔ لیکن دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جرب پہ مسا کرنا ثابت نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کپڑوں کے موضوع میں مسا کرنا جو ہے ثابت نہیں ہے، لیکن صحابہ سے ملتے ہیں اس کے جواز احادیث کے اندر، لیکن پھر بھی بہتر ہو گیا احتیاط کرنا اس موزے میں جو پتلا ہوگا، اس میں مسا نہیں کرنا چاہیے، تھوڑا موٹا ہونا چاہیے موزہ، اتنا پتلا کہ اس میں پیر دکھ رہا ہے ایسے کر رہے ہیں تو اندر جا رہا ہے پانی، بالکل بھی نہیں۔ اچھا اس کے بعد ہم کہا ٹھیک ہے، آیت نمبر 6 ہے نہیں؟ ہاں، دیکھیے پہلے یہاں پہ کیا آ گیا کہ تم اپنے ہاتھوں کو کہنیوں سمیت دو لو، ٹھیک ہے، منہ دو، پہلے کیا کیا؟ منہ دو، یعنی کہ ایک ایک دو دو یا تین تین مرتبہ دونوں ہتھیلیاں دھونے، کلی کریں، ناک میں پانی ڈال کر جاڑنے کے بعد، ایسا کیا جس میں ثابت ہے، ٹھیک ہے، منہ دھونے کے بعد ہاتھوں کو کہنیوں سمیت دھویا جائے، یا 3 بار دھونا کیا ہے؟ سنت، 2 بار بھی یہ دھو سکتے ہیں، ایک بار دھونا فرض ہے کم سے کم، جتنا بھی ہم دھوتے ہیں۔ اچھا پورے سر کا مسح کرنا جو ہے وہ آگے یہاں پہ جیسے کہ حدیث میں ثابت ہے کہ اپنے ہاتھ آگے سے پیچھے گدی چھا اس کو بولتے ہیں تک لے جائے، یہاں تک نا پورا جہاں تک بال ہوتے، اور پھر وہاں سے آگے کو لائے جہاں سے شروع کیا تھا، اس کے ساتھ کانوں کا مسح کرے۔ تو یہ کانوں کا مسح ہمیں کرنا نہیں آتا صحیح سے، یہ سمجھ رہے ہیں؟ جو کانوں کی نالیاں ہوتی ہیں نا، یہ نالیاں ایسے ایسے ایسے، میں کان بناتا ہوں یہاں پہ، 1 منٹ، مانی اب فار ایگزامپل یہاں پہ کان ایک ہے، کان بنانا آئے گا ہی نہیں، ایک کان کی نالی ہے فار مانی ہے نا، ہم ایسے تو کرتے ہیں، شاید انہیں بڑھتے کان کے اندر، پھر ایسے کرتے ہیں اوپر سے نا، اوپر سے جو کان کا باہر کا حصہ ہے اس کو ایسے کرتے ہیں، ان دو تھم سے، ہے کہ نہیں؟ لیکن پھر ہم یہ نہیں کرتے کہ ہم نالیاں صاف نہیں کرتے کان کی اپنے اس تھم سے، جو نالیاں ہوتی ہے نا یہ پورا اندر کا والا حصہ، اس کو ایسے صاف کرنا ہے، آپ سمجھ رہے؟ مطلب اس والے حصے کو، جو یہاں پہ پیچھے تو ہم آتے ہیں ایسے، لیکن یہاں پہ ہم نہیں کرتے، وہ بھی کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آ، جو یہاں پہ آ گیا نا کہ تم کرو مسا اپنے سروں کا، اس میں کان کا بھی آ جاتا ہے خود بخود۔ آ، اگر سر پر پگڑی یا امامہ ہو تو حدیث کی رو سے مومنوں موزوں کی طرح اس پر مسا کرنا جائز ہے، اگر نا پگڑی ہوگا یا امامہ ہوگا جو، تو اس میں مسا بھی کر سکتے تھے، وہ بھی حدیث میں آ گیا ہے صحیح مسلم کتاب الطہارہ کے اندر، الازی ایک مرتبہ ہی مسا کرنا کافی ہے، ایک ہی مرتبہ کرنا چاہیے۔ اچھا گردن کا مسا کرنا جو ہے وہ بدعت ہے، وہ کئی حدیث میں ثابت نہیں ہے، بالکل بھی نہیں، وہ بدعت ہے۔
अगर होगा तो वो ज़ईफ़ रिवायत है। पता नहीं मुझे है कि नहीं, वैसे है नहीं कोई शायद रिवायत इसके बारे में, अगर होगी तो वो ज़ईफ़ होगी। सही रिवायत साबित नहीं है कि गर्दन का मसा करना चाहिए। अर्जुलकुम का अत्व वजुहकुम से, अच्छा अभी ऐसे यहाँ पे लिखा है देखिए, अर्जुलकुम का अत्व वजुहकुम पर है। देखिए एंड पे क्या आ गया, वो अर्जुलकुम इलल काबैन, और तुम दो अपने फीट को एंकल्स तक। यहाँ पे अर्जुलकुम आ गया, जबर आ गई इस पे, है कि नहीं? जैसा कि हम बात कर रहे थे कि यहाँ पे जबर मकरूह, गर्दन का मसा करना मकरूह, मकरूह नहीं बोलेंगे, बोलेंगे जायज, मतलब हदीस में साबित नहीं है, सही हदीस में, सही हदीस में बिदात है वो। कहाँ पे थे मैं, कहाँ पे था मैं भूल गया। अच्छा यहाँ पे, वो अर्जुलकुम है ना यहाँ पे जबर। देखिए वजूहकुम जो यहाँ पे आ गया, देखिए जबर यहाँ पे भी आ गई। जो अर्जुलकुम का अत्फ वजूहकुम पे, यानी कि दोनों है इसको, फगसिलु वॉश वमसाहु इसके साथ खाली खास है, फिर उसिकुम, यानी अपने पैर टखनों तक दो, अगर मोजे या जुराबें पहनी हुई है। ठीक है, मोजे या जुराबें, जुराब नहीं जौरब, अ, बशर्तिये कि वजू की हालत में पहनी हो, तो हदीस की रौ से पैर धोने की बजाय जुराबों मस करना भी जायज़ है। ठीक है, जिसमें मसा करता हूँ, मुझे मोटा मोजा होता है उस पर मैं मसा करता हूँ। आर यू रेफरिंग टू द नेक और द पोर्शन बिहाइंड द नेक एरिया, आर यू बीइंग एक्सक्लूसिव? मतलब जो पोर्शन है बिहाइंड द नेक, यार जो ये वाला पोर्शन है यहाँ पे, ये वाला, इसको कोई ऐसे करना है, ऐसे, वो साबित नहीं है हदीस में ऐसा करना। मैं कुछ बोल रहा था, मैं भूल गया, इंपॉर्टेंट बात थी। हम्म, हाँ देखिए मसा के बारे में जो अहकाम है वो क्या है। फॉर एग्जाम्पल मैंने मोजा लगा दिया, मैंने अभी जो है इस टाइम पे फजर नमाज मैंने पढ़ी, पैर धोया मैंने, मोजा लगा दिया, अब मैं कब तक मसा कर सकता हूँ? अब बता कब तक? कल सुबह तक? नहीं। वो तो पता ही है कि मुसाफिर को होती है 3 दिन 3 रात मतलब वो उस तक मसा करता है, और जो मुकीम होता है, जो घर में होता है बैठा होता है, वो एक दिन एक रात कर, एक रात एक दिन कर सकता है 24 घंटे तक। लेकिन सही चीज़ ये है कि अगर मैंने इस टाइम मोज़ा लगा दिया वज़ू की हालत के अंदर, वज़ू की हालत में ही मैंने मोज़ा लगा, ऐसा नहीं कि मैंने पैर धोए, नमाज पढ़ी, मैं टूट गया वज़ू, फिर लगा रहा हूँ मोज़ा, उसमें मसा नहीं आ जाएगा। वज़ू की हालत में मसा मोज़ा लगाना है, तब जाके मसा कर सकते हैं। और मसा मैं तब तक कर सकता हूँ जब मैं पहला मसा आज करूंगा ना, फॉर एग्जांपल मैंने मसा नहीं किया, बस मुझे लगा दिए, आई विल डू माई फर्स्ट मसा ऑन जोहर प्रेयर, जोहर में मैं मसा कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैं कल जोहर तक कर सकता हूँ क्या, मसा? यानी कि कल फजर नमाज के लिए मुझे मोजा निकालने की जरूरत नहीं है, तब मसा कर सकता हूँ, अगर मैं निकालूंगा कल जोहर के मौके पे मोजा। आप समझ रही चीज? और बाकी तो पता ही है कि बिना वजू टूटे की हालत में मोजा पहनेंगे तो उसे मसा नहीं कर सकते, वजू की हालत में मोजा पहनना है, फिर चाहे टूट जाए वजू या ना रह जाए, लेकिन मोजा पहन के यू कैन डू द मसा फॉर 24 आवर्स आफ्टर डूइंग द फर्स्ट मसा। फर्स्ट मसा करने के बाद जो 20 घंटे इंसान को मिल जाते हैं। हाँ ये रिपीट करना, ये थोड़ा खुशखत होती है समझ। मैं सुबह वजू किया, मैंने मोजा लगा दिया वजू करने के बाद, वजू करने के बाद वजू की हालत में, अब मैं मसा कब तक करता हूँ? कल सुबह तक नहीं, तब तक जब मैंने वजू करने के बाद मोजा लगा दिया, अब मैं फर्स्ट मसा कर रहा हूँ फ्लेट से असर के मौके पे, ना कि जोहर के मौके पे, तब तक मुझे वजू बरकरार था, असर के मौके पे मैंने मसा कर दिया ना, अब मैं कल दिन के असर तक मसा कर सकता हूँ। टाइम स्टार्ट करना है पहले मसा से, ना कि मोजा पहनने से। 24 घंटे का टाइम स्टार्ट करना है पहले मसा से, ना कि मोजा पहनने से, ये समझना है। ठीक है, जैसे मैंने भी ऐसे सेम कर दिया इस टाइम पे, मैंने जो है कल जोहर के टाइम मोजा लगाया था, मसा किया था, मोजा लगाया था, तो मुझे पता है कि नहीं, सॉरी सॉरी, कल फजर के टाइम पे मैंने लगाया था वजू करके, मतलब पैरों में मोजा। अब मैं इस टाइम पे पढ़ सकता कर सकता मसा, लेकिन जोहर के टाइम मुझे निकालना पड़ेगा। मुझे उम्मीद है कि आप समझे होंगे शायद।